السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ معزز ناظرین، آج کی ویڈیو میں ہم پانچ نمازوں کے بعد پڑھنے کی تسبیحات سیکھیں گے۔ فجر کی نماز کے بعد ہو الحی القیوم 100 بار پڑھیں۔ ظہر کی نماز کے بعد ہو العلی العظیم 100 بار پڑھیں۔ عصر کی نماز کے بعد ہو الرحمن الرحیم 100 بار پڑھیں۔ مغرب کی نماز کے بعد ہو الغفور الرحیم 100 بار پڑھیں۔ عشاء کی نماز کے بعد ہو اللطیف الخبیر 100 بار پڑھیں۔ یہ تمام تر تسبیحات آپ نے ہر نماز کے بعد 100 بار پڑھنی ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو 5 وقت کی نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔